Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allah. Hech chize khud ba khud chize nashud, hech aahin khanjare teghe nashud, hech halwa e nashud ustaz ka ta ghulam e shakr reze nashud, maulvi hargiz nashud maula e rum ta ghulam e shams e tabriz nashud. Ke to hamara iqbal اللہ اس کی قبر روشن کرے. میں نے ایسا شاعر نہ عربی میں دیکھا نہ اردو میں نہ فارسی میں, بڑے فلسفی, بڑے علامہ, بڑے منطقی. علم کا تکبر, ایک تکبر ہوتا ہے پیسے کا, بڑا تھوڑا سا ہوتا ہے, ایک تکبر ہوتا ہے علم کا, وہ بڑا خوفناک ہوتا ہے, چاہے دنیا کا علم ہو چاہے دین کا علم ہو. اگر آدمی پٹڑی سے اتر گیا تو پھر بادشاہوں میں کیا تکبر ہے, جو ایک علم والے میں تکبر آئے گا. گردن اکڑی ہوئی, مسجد کے صحن, حوض کے کنارے درس, کتابوں کے ڈھیر, شمس تبریز آ گئے, ان کا بھی مزار بھی ساتھ ہی ہے, دونوں پیر مرید ساتھ ساتھ ہیں, دیہاتی شکل, ننگے پاؤں, تو آ کر بڑی سادگی سے کہنے لگے کہ مولانا اینچیز کتابوں کے ڈھیر تھے, یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے بڑے ایسے تکبر سے کہا, انہوں نے دیکھا دیہاتی بندہ, است کہ تو نمیدانی, میرے دوست یہ وہ ہے جو تم نہیں جانتے. اچھا, انہیں ایک دم آگے بڑھے, ساری کتابوں کو یوں دھکا دیا, اچھلی گئی پانی میں سوری. تو آپ کو پریس کا دور تو نہیں ہے کہ دوبارہ خرید لو بازار سے, ہاتھ کی کتاب ہے. تیرا بیڑا ہر کوئی بدبخت, کوئی کمبخت, تو نے میری 40 سال کی زندگی برباد کر دی. دیکھتے رہے, انہوں نے خوب سنائی خوب سنائی, چھلانگ لگائی حوض میں, ایک ایک کتاب کو اٹھا کے باہر نکالا, خشک خشک دھول نکل رہی. مولانا روم کہنے لگے, یہ چیز یہ کیا ہے؟ تو اس وقت انہوں نے کہا, ای آن است کہ تو نمی دانی, یہ وہ ہے جو تو نہیں جانتا, تو صرف فلسفہ منطق کو علم سمجھ کے بیٹھا ہوا ہے. سکھری تروش منصوری نو, ہمارے خواجہ غلام فرید سرائکی کے مولانا روم ہیں ہمارے علاقے کے. سکھری تروش منصوری نو, ہن ٹھپ رکھ کنز قدوری نو, ہے جو اللہ اپنے بندوں کی لوگوں کے دلوں میں پیوست کر دیتا ہے. تم پیسے سے محبت نہیں خرید سکتے, عہدوں سے محبت نہیں خرید سکتے, اللہ کو اپنا بنا لو, من کان للہ کان اللہ له, کل کائنات آپ کی ہوگی, اللہ کو اپنا بنا لو, کائنات آپ کی ہے, اللہ کو ساتھی بنا لو, کائنات آپ کے قدموں کے نیچے ہے, اللہ کو اپنا ہمدم بنا لو, کائنات آپ کے ساتھ ہے, اللہ کے آگے جھکو, کائنات آپ کے سامنے جھکی ہے, اللہ کو دل دے دو, کائنات آپ کو دل دے گی, اللہ کے آگے ذلیل ہو جاؤ, اللہ عزتوں کی زینوں پر چڑھا دے گا, اللہ پہ قربان ہونا سیکھو, اللہ زندگی کا مزہ عطا فرمائے گا. جینے کے لیے جینے والے کبھی زندگی کا لطف نہیں اٹھاتے, جو اللہ کے لیے موت ڈھونڈتے پھرتے ہیں وہ ہر پل کو جیتے ہیں اور ہر پل میں زندہ رہنے کا مزہ اٹھاتے ہیں. جو اللہ کو سامنے دیکھتے ہیں, دائیں دیکھتے ہیں بائیں دیکھتے ہیں, اینما تولوا فثم وجه اللہ, ادھر دیکھو اللہ, آگے دیکھو اللہ, ادھر دیکھو اللہ, پیچھے دیکھو اللہ, اوپر دیکھو اللہ, اپنی سانسوں میں دیکھو اللہ, اپنے آنکھوں کے نور میں دیکھو اللہ, اپنے بدن کے رگوں میں خون کے قطرے قطرے میں دیکھو اللہ, کائنات کے رنگ رنگ میں دیکھو اللہ, سورج کی ایک ایک شعاع میں دیکھو اللہ, چاند کی ایک ایک کرن میں دیکھو اللہ, پہاڑوں کی چوٹیوں پہ دیکھو اللہ, بہتے دریاؤں میں دیکھو تو اللہ, موجوں میں اٹھتی موجوں کو دیکھو تو اللہ, پھیلے ہوئے سہارا دیکھو تو اللہ, موجیں مارتے سمندر دیکھو تو اللہ, گنگناتی آبشاریں دیکھو تو اللہ, بلبل کا نغمہ سنو تو اللہ یاد آتا ہے, کوئل کا کی کوک سنو تو اللہ یاد آتا ہے, پھولوں کا رنگ دیکھو تو اللہ یاد آتا ہے, مور کو ناچتے دیکھو تو اللہ یاد آتا ہے, بارش کے قطرے قطرے میں اللہ کی وحدانیت کا اعلان ہے, شور ہے پکار ہے, بادل کی گرج میں, بجلی کی چمک میں,
پہاڑوں کی بلندی میں، زمین کی پستی میں، دریا کی روانی میں، ہوا کی لطافت میں، زمین کی کفافت میں، ہر شے میں تو اللہ ہی اللہ ہے، اللہ